نے خاص طور سے جوانن یہ موبائلن سن ونکن تباہی مچائت انتہائی زیادہ چھ حفاظت کرن پنس پانس اخ انسان تاکہ خبر کتی سجی دو دی چور رت دی اگر موبائل تم غلط استعمال کر یقیناً سوری کیفیت گسی اکیس گھنٹس مز ختم فل یحفظ الراس وما وعا خدا سندی ہائی حک تقاض چھ کہ یہ آنکھیں قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم یا رسول اللہ ایمان والوں سے کہہ دیجئے اپنی نگاہیں نیچی رکھیں وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اچھے رب کیسے عجیب فرما قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ یا رسول اللہ ایمان والین ونیو اپنے ہاں آنکھوں کو پست رکھیں اور شرمگاہوں کی آنکھوں کو نیچے رکھیں گے تو شرمگاہ کی حفاظت خود بخود ہوگی جس کی آنکھیں صحیح نہیں اس کی شرمگاہ بھی صحیح نہیں رہ سکتی ونیم سٹ اپ چھ گڈنیک امیک درج چھ آنکھوں کی حفاظت کرنا اور آخری گڈنیک اگر انسانس چھ گڈنیک غلطی گسن اوش وتھی یہ چھ واتناون بدکاری پٹھ کت قرآن پاکن چھ گڈنیک تو آخری مالحن ذکر کورمت ایمان والین ونیو اچھن کرن حفاظت اور شرمگاہن کر پنن اچھن تہ تھین پست اور شرمگاہن کرن پنن حفاظت اولین درج قرآن پاکن ونمت اور آخری درج ونمت حقیقت چی کہ اگر گڈنیک درج حاصل گو آخری درج از گس پانے حفاظت چی ساروی کھوت زیادہ امیچ ضرورت اللہ تبارک و تعالیٰ کرن رحم یورپن یو زہارت انٹرنیٹ اس یمن چیزن مستو پرت کنی گلی کوچس مز شامن چی انسان پکن اخ جوان چی اکیس کھتیس مز آسن بیاخ چی بیس کھتیس مز اگر امس کا معقول چیز وشن ام خطر پی نا امس کھٹت بہن امی دور تارن فکر اس کا ناجائز استعمال ہو رہا ہے اگر یہ پڑتی پت خبر کس عبادت کریو آپ کا دل مطمئن نہیں رہ سکتا اللہ تعالیٰ چھ گناہن خصوصیت تھمس گناہوں میں بےچینی گناہن مز کیا شی وہ کبھی سکون سے نہیں رہ سکتا جس کی اس طرح غلط عادت ہو اس کے برعکس آپ اپنا لیجئے آپ اپنی نگاہوں کی حفاظت کیجئے دیکھیں آپ کتنے سکون سے رہتے ہیں کن دو کریو موازنہ پانست تمس سو شخص کر موازنہ یس نے یہ موبائل کس زانی وہ بیچارہ بالکل ان چیزوں سے غافل اس کو کوئی پریشانی نہیں اور یس ایم قسمی کی غلط استعمال کرن وہ کتنا پریشان ہر اعتبار سے وہ پریشان یہ پریشانی چھ تمس اوشتی سوچ سوچ گناہن ہز نحوست ستی اس پریشانی گسن وہ اس کی زندگی کو بھی ختم کر دیتی اس لیے خدا سند ذات سے شرم کریں ہائی حق حق چھ ادا کرن وہ سر کی بھی حفاظت کریں اور سر نے جن اعضاء کو جمع کر رکھا ان کی بھی کیا کریں ان نظر سہم مسموم من سہام ابلیس یہ غلط نظر شیطان کے زہریلی تیروں میں سے ایک تیر ہے بس اسی سے وہ شکار کر لیتا ہے